فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. پھر تم عذاب سے کیسے بچو گے اگر تم نے اس دن کا انکار کیا جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا؟ فرمان الہی ہے یوم یجعل الولدان شیبا، یعنی اس دن کی ہولناکیوں کی شدت، زلزلوں اور مصیبتوں کی وجہ سے بچے بوڑھے ہو جائیں گے، اور یہ اس وقت ہوگا جب اللہ تعالی حضرت آدم علیہ السلام سے فرمائے گا کہ اٹھو اور آگ کا حصہ بھیجو. حضرت آدم علیہ السلام عرض کرے گے کتنی تعداد میں سے کتنے؟ تو اللہ فرمائے گا کہ ہر 1000 میں سے 999 جہنم کی طرف اور 1 جنت کی طرف بھیج دو.